खुश आमदीद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। रहमत रमज़ान की ये रूह परवर नशरियात आप देख रहे हैं बराह रास्त। चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हम अल्लाह के नबियों का, उनके हालात ज़िंदगी का तस्करा करते हैं। इस मुबारक जिक्र वाले सेगमेंट का नाम है नबियों की बातें। मौजूद होते हैं हमारे साथ हज़रत अल्लामा सैयद नासिर शाह साहब, और आज तस्करा करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज, आप खैरियत से हैं? आज 17 रमज़ान मुबारक है। आज आज जब भी मैं 17 रमज़ान को ट्रांसमिशन करता हूँ ना, मुझे मौलाना नूरानी साहब का भी जिक्र करना होता है, असहाब बदर का तो करना ही करना है, और अमजद साबरी को भी इसी दिन शहीद किया गया। तो लेकिन आज इस वक्त हम बात करेंगे नबियों की बातें, और फिर ट्रांसमिशन में ये तीनों मौज़ूआत को साथ ले लेकर चलेंगे। जी हुजूर। बहुत शुक्रिया शबीर भाई। आज हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक चंद बात समात करने की सादत हासिल करेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़िक्र खैर बहुत कसरत के साथ होता है हमारे यहाँ। आप ये देखें कि चंद अम्बिया ऐसे हैं कि आम गुफ्तगू में भी उनका ज़िक्र खैर आता रहता है, जैसे हज़रत मूसा, ईसा, हज़रत इब्राहीम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। तो ये चंद अम्बिया बड़े मारूफ हैं। तो बाकी तो 1,24,000 के करीब जो पैगम्बर हैं, लोगों को इतना मालूमात भी नहीं, लेकिन चंद अम्बिया जिनमें हज़रत मूसा, ईसा मारूफ है, ये बड़े मारूफ हैं। हल्के में, अहबाब में इनका ज़िक्र खैर होता रहता है। तो मैंने चंद दिनों पहले भी ये कर्ज की थी हज़रत मूसा के हवाले से कुछ एहतियात, एक जुमले के हवाले से। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ये दोनों भाई थे। सही। अल्लाह ने दोनों को नबूवत अता फरमाई, वाह। और दोनों के दोनों मसनद नबूवत पर फाइज भी थे। और दौर था फ़िरऔन का। सही। अच्छा, फ़िरऔन चूँकि बादशाह वक्त था और जालिम और जाबिर बादशाह था। सही। और इतना जालिम और जाबिर बादशाह था कि अपनी मर्जी से जिसे चाहे कत्ल कर देता था, कोई पूछने वाला नहीं था। उसकी जब्बारियत का आलम यह था, इतना जाबिर था। उसने ख्वाब देखा फ़िरऔन ने, और जब उसने अपने नजूमियों के आगे, राहिबों के आगे जब वो ख्वाब रखा, तो उसने कहा इसकी ताबीर बताओ। तो अल-मुख्तसर ये कि उन राहिबों ने, मुअब्बिरों ने ताबीर ये बयान की, कहा कि फ़िरौन बात ये है कि तुम्हारी इसी कौम के अंदर और एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी सल्तनत को बर्बाद कर देगा। सही। और वो एक लड़का होगा। ठीक है। तो वो बड़ा परेशान हुआ, वो बड़ा हैरान भी हुआ कि मेरे ख्वाब की ये ताबीर है। तो उसने कहा कि अच्छा कब उसकी विलादत होगी? तो उन्होंने अपने हिसाब से जायचे बनाकर बता दिए कि फुना फुना वक्त के अंदर वो बच्चा इस दुनिया में आ जाएगा। सही। अब फ़िरऔन ने पाबंदी लगा दी और उसने कहा कि जितने भी लड़के पैदा होंगे सबको कत्ल कर दिया जाए। सही। जब ये कत्लो गारत गिरी का बाजार तेज़ी से गर्म होने लगा, तो उसके ख़ास मुशीरों ने मशवरा दिया, कहा कि फ़िरौन ये तुम क्या करते हो? अगर इसी तरीके से लड़कों का कत्ले आम होता रहा तो हमारी कौम में मर्दों की तादाद कम हो जाएगी, ख़वातीन की तादाद बढ़ जाएगी। तो उसने कहा कि कहीं वो बच्चा पैदा ना हो जाए जो मुझे मारेगा, तो मैं तो इस एहतियात के पेश नज़र कत्ल करवा रहा हूँ। तो फिर ये सिलसिला हुआ कि 1 साल उसने कत्ल का इरादा किया, 1 साल कत्ल के इरादे से बाज रहा। 1 साल जितने बच्चे पैदा होते सबको मार देता, 1 साल छोड़ देता। जिस साल वो छोड़ देता था उस साल में हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पैदा हुए, और जिस साल वो कत्ल करने का इरादा रखता था उस साल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए। वाह वाह। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए। अच्छा, वो बार बार अपने मुअब्बिरीन से पूछता था, अपने राहिबों से पूछता था, क्या वो बच्चा इस दुनिया में आ गया? वो अपना हिसाब लगाते थे, कहते थे अभी नहीं आया, अभी नहीं आया। एक दिन जब उसने हिसाब लगवाया तो उनके हिसाब में आया, कहा कि वो बच्चा इस मादर गेती पर जलवगर हो चुका है। अच्छा। इस दुनिया में वो आ चुका है। अब वो बड़ा हैरान हुआ, उसने फिर मजीद कत्लो गारत गिरी का बाजार गर्म करवा दिया। सही। अब आप ये देखें मशीयत खुदाबंदी और हिकमत खुदाबंदी क्या थी। अब वहाँ पर उसने कत्लो गारत गिरी का बाजार गर्म करवाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जो वालिदा मोहतरमा थी, हमारे यहाँ एक 9 माह का अगर
حمل ہو تو ایک عورت کے جسامت سے ظاہر ہو جاتا ہے کہ بھئی ان کے اس ہاں کوئی پیٹ میں بچہ ولادت ہے۔ کا سلسلہ ہے۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ محترمہ کہ جب شکم اطہر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف 9 ماہ تک کسی کو خبر نہ ہوئی کہ ان کے ہاں کوئی ولادت کا سلسلہ بھی ہونے والا ہے، یہاں تک کہ آپ کی والدہ کے ہاں جب ولادت ہو گئی، حضرت موسیٰ دنیا میں تشریف لے آئے تو قتل و غارت گری کا چونکہ بازار گرم تھا، مائیں پریشان تھی، ماؤں کے بچوں کو گودوں سے چھین کر انہوں نے قتل کیا تھا آنکھوں کے سامنے۔ صحیح۔ اب بچہ تو کوئی تھا نہیں، ساری بچیاں تھیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ جو تھی وہ پریشان ہو گئی اور وہ کہنے لگی کہ اس بچے کو کس طرح بچایا جائے۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دل کے اندر یہ ایک تدبیر ڈالی کہ ان کا گھر چونکہ دریائے نیل کے قریب ہی تھا، تو انہوں نے کیا کیا کہ ایک صندوق بنایا، ایک تابوت بنایا، صندوق بنایا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ اس میں رکھتی اور اس کے ساتھ ایک رسی باندھی ہوئی تھی، رسی بھی باندھی ہوئی تھی۔ رسی باندھنے کے بعد وہ دریا میں اس کو چھوڑ دیا کرتی تھی، اس خوف سے کہ کہیں وہ دن میں پولیس اہلکار جو تھے اس وقت کے جو موجودہ اہلکار تھے وہ آ نہ جائیں، یہاں تک کہ جب شام ہوتی تو وہ رسی سے وہ تابوت کو کھینچ لیتی اور حضرت موسیٰ کو اپنے پاس رکھتی۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے شب و روز جب اس طرح گزرنے لگے تو ایک دن کیا ہوا کہ بعض روایتوں میں یہ آتا ہے کہ وہ جو رسی تھی وہ ایک دن وہ اپنے پاس باندھنا بھول گئی، ایک روایت یہ بھی ملتی ہے، اور ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ وہ آپ کی والدہ نے بحکم خداوندی، چونکہ اللہ کی مشیت یہی تھی کہ وہ تابوت کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہاں سے نکلنا تھا دریائے نیل کے فاصلے سے ہوتے ہوئے۔ اچھا، فرعون کا جو محل تھا وہ بھی دریائے نیل کے ہاں اس انداز میں بنا ہوا تھا جیسے ہمارے ہاں آج بڑے لوگوں کے فارم ہاؤسز ہوتے ہیں، ہاں، پانی ٹھیک کے ہے نا، ساتھ۔ ہاں فارم ہاؤسز ہوتے ہیں، اور کچھ وقت پہلے آپ چلے جائیں تو ہمارے ہاں اس طرح دریاؤں کے کنارے یا نہروں کے کنارے ڈیرے ہوا کرتے تھے، واہ واہ۔ وڈیروں کے ڈیرے ہوا کرتے تھے، آج فارم ہاؤسز ہیں۔ ہاں، تو اسی طریقے سے بادشاہ وقت نے اپنا محل کے ساتھ اس نے وہ ایک نہر کا سلسلہ بھی وہاں سے جاری تھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ جو تابوت تھا، وہ جو سلسلہ تھا، وہ وہاں سے تیرتا وہ جب گزرنے لگا تو صندوق ٹائپ کا جو۔ آسیہ جو تھی آپ کی جو زوجہ تھی اس کی بھی نگاہ پڑی، تو فرعون نے کہا کہ اس کو لے کر آؤ۔ اچھا، جب وہ لے کر کے آئے، جب اس کو کھولا گیا، المختصر یہ کہ جب کھولا اور اندر لڑکا دیکھا تو فرعون کے چونکہ شب و روز دماغ میں ایک ہی بات ایک تھی، ہی بات۔ ایک بچہ ہوگا جو مجھے قتل کرے گا، میری سلطنت کو برباد کرے گا، ایک ہی بات تھی۔ اس نے دیکھا تو حضرت آسیہ کی زبان سے نکلا کہ کتنا حسین چہرہ ہے، کیونکہ چہرے پر ایک نور نبوت کا جلال تھا اور جمال تھا، تو کہا کہ کتنا حسین بچہ ہے۔ اس نے کہا آسیہ ہو نہ ہو یہ وہی بچہ ہے۔ آسیہ نے کہا تمہارے تو دماغ پر یہی بھوت سوار ہو گیا ہے، ہاں، صبح و شام اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بس وہ بچے کا تمہارے ذہن میں۔ کہا کہ تم سمجھ نہیں رہی، کہا کہ اس کے چہرے پر جو نور اور جلالت ہے، کہا میرا دل کہتا ہے کہ یہ وہی بچہ ہے جو مجھے قتل کرے گا۔ کہا کہ نہیں تم پاگل ہو گئے، تمہارے دماغ میں یہ بھوت سوار ہو گیا ہے۔ تو آسیہ نے، جناب آسیہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لیا اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے حضرت آسیہ کا دل حضرت موسیٰ کی محبت میں کھنچتا ہوا چلا گیا۔ واہ۔ تو آسیہ نے کہا کہ میری ایک تمنا خواہش ہے، فرعون سے کہا، چونکہ آپ کے ہاں اولاد تو تھی نہیں تو یہ احساس محرومی بہت زیادہ تھا، تو اس نے کہا کہ میں نے تم سے کبھی کچھ نہیں مانگا، بس میں تمہیں یہ کہتی ہوں کہ یہ بچہ اگر ہم اپنے محل میں پال لیں۔ تو فرعون اس آگے مجبور بھی ہو گیا اور پریشان بھی، کیونکہ اولاد اس کے ہاں تھی نہیں۔ صحیح۔ تو اس نے کہا کہ ویسے مجھے لگتا ہے یہ بچہ وہی ہے، اچھا۔ لیکن اگر تمہاری خواہش یہ ہے تو میں پھر اس بات پر خاموش ہو جاتا ہوں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اب اس کے محل میں آ گئے۔ صحیح۔ اب محل میں آ گئے، چونکہ شیر خوار تھے، دودھ پیتے بچے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ، قرآن کریم فرقان حمید میں پورا تذکرہ موجود ہے، بہت ساری دائیوں نے اپنے سینے سے حضرت موسیٰ کو لگایا کہ کہیں یہ دودھ نوش فرما لیں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سب سے منہ پھیر لیا، واہ۔ کسی کا دودھ نوش نہیں فرمایا۔ اب آسیہ بھی پریشان تھی کہ وقت گزرتا جا رہا ہے، بچہ شدت بھوک کی وجہ سے پریشان ہوگا۔ آسیہ پریشانی کی حالت میں تھی۔ ایک روایت یہ ہے کہ وہ محل میں پریشان تھی، تو اور دوسری روایت میں یہ آتا ہے کہ آسیہ نے حضرت موسیٰ کو بازار کی طرف بھیجا کہ دیکھو کہ اگر یہ کسی خاتون کا دودھ نوش فرما لے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو والدہ تھی، ان کی جو ایک بہن تھی، جب بازار میں حضرت موسیٰ کو لے جایا گیا تو ان کی نگاہ پڑی
वाह वाह। और उनकी निगाह पड़ी कि ये तो जनाब मूसा है। तो कहा कि यहाँ किस तरह आप लोग आए हैं? तो कहा कि ये किसी का दूध नहीं पीता, तो हम देख रहे थे कि कोई दाई और कोई खातून का ये दूध नोश फरमा ले, तो आपकी बहन ने यहीं से अब कंटिन्यू करेंगे कल, इंशाल्लाह। ठीक है। चलते हैं, चूंकि न्यूज़ का टाइम हो गया है, बहुत दिलचस्प गुफ्तगू है और ये सस्पेंस भी छोड़ के जा रहे हैं। मुलाकात होती है हेडलाइंस के बाद।